ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حضرات ذکر میں جمادی الثانی میں خلیفہ اول جانشین مصطفیٰ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کی 22 تاریخ کو آپ کا یوم وصال ہے. اس کی مناسبت سے چند چیزیں حضرت ابو بکر صدیق کی سیرت اور کردار کے حوالے سے آپ کی خدمت میں گوش گزار کروں گا. دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. غار ثور کا ذکر قرآن پاک نے کیا. ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، دو میں سے دوسرا. اذ یقول لصاحبہ، جب وہ اپنے صحابی یعنی ساتھی سے کہہ رہا ہے لا تحزن، ڈرنے کی بات، غم کرنے کی بات نہیں. ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ حضور کے ساتھ ہے. حضرت زین العابدین خون حسین سے کسی نے پوچھا کہ ابو بکر صدیق کیسے تھے یہ تو بتاؤ. تو آپ نے فرمایا بتا دوں یا دکھا دوں؟ اس نے کہا کہ دکھا دیں. آپ نے اس کا بازو پکڑ کر روضہ رسول کا دروازہ کھولا اور فرمایا کہ جس طرح ابو بکر صدیق روضہ رسول میں حضور کے پاس ہے، زندگی میں بھی حضور کے ساتھ اسی طرح رہتے ہیں. اور ایک اور حدیث مبارکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر فاروق حضور علیہ السلام مسجد میں تشریف لائے. دائیں جانب حضرت ابو بکر صدیق ہیں، بائیں جانب عمر فاروق ہیں. تو صحابہ کرام دیکھ کے بڑے خوش ہوتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے ارد گرد ان کے جانشین ہیں، ابو بکر صدیق ہیں، عمر فاروق ہیں. صحابہ نے جب خوشی کا اظہار کیا تو حضور نے فرمایا صحابہ دیکھ لو، جس طرح ہم مسجد میں اکٹھے ہیں تم دیکھ رہے ہو، ایک اور بھی وقت آئے گا کہ تم ہمیں اکٹھے دیکھو گے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ کون سا وقت آئے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب سب سے پہلے میں قبر سے اٹھوں گا، میری قبر پھٹے گی اور میں اٹھوں گا، اور جو دوسرے نمبر پر ہے وہ ابو بکر صدیق ہوں گے، اور پھر تیسرے نمبر پہ عمر فاروق ہوں گے، اور
اور क़यामत के दिन जिस तरह हम मस्जिद में इस तरह इकट्ठे हैं, क़यामत के दिन भी मेरे दाएं और बाएं जानब अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक। और जब लोग देखेंगे और अबू बकर सिद्दीक से मोहब्बत करने वाले देखेंगे तो उनके चेहरे खुशी से खिल जाएंगे कि आज भी अल्लाह फरमाता है वयुअज़्ज़िबुहु मर्रतैन, मैं जो मुनकरीन हैं, जो मुनाफिक और काफिर हैं, उन्हें 2 दफा जलाऊंगा। युअज़्ज़िबुहु मर्रतैन, 2 दफा जलाऊंगा। एक दफा तो जला दिया, अल्लाह कादिर है इस पे कि जलाने के बाद दोबारा जिंदा करे फिर जलाए। लेकिन मुफस्सिरीन ने यहाँ लिखा कि अल्लाह एक दफा तो उन्हें जहन्नम में जलाएगा, दूसरा वो मुनकरीन उस वक्त जलेंगे जो अबू बकर सिद्दीक के मुनकर थे। जब क़यामत के दिन अल्लाह सारे लोगों को कब्रों से बाहर निकालेगा ना, तो वो मुनकर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ अबू बकर सिद्दीक को देख के जल जाएंगे। एक ये मौका आएगा। तो क़यामत के दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक से मोहब्बत करने वाले खुश होंगे कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि हमने तेरे यार के साथ प्यार किया। बड़ी कुर्बानी है अबू बकर से। 2 दफा एक मौका, 2 दफा आया। एक और हदीस मुबारका सुनते हैं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जन्नत के जितने दरवाजे हैं ना, जन्नती दरवाजों से लोग जो जन्नत में जाएंगे वो जन्नती दरवाजों से गुजर के जाएंगे, लेकिन हर एक जन्नत की ख्वाहिश ये होगी कि अबू बकर मेरे दरवाजे से गुजर के जाए। हर एक जलती जाएगा और जन्नत ख्वाहिश ये करेगी। 8 जन्नतें हैं ना, जन्नत ये हर जन्नत हुजूर फरमाते हैं ख्वाहिश करेगी कि काश मेरे दरवाजे से सिद्दीक गुजर के जाए। अल्लाहु अकबर। 2 मौके ऐसे आए कि तन मन धन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने जिस्म के कपड़े, अपने जिस्म के कपड़े, एक वो मौका जो गारे सोर पर थे तो सारे सुराख बंद किए, एक रह गया अपने तन के कपड़े फाड़ के सिर्फ इतने कपड़े रखे जिस्म के ऊपर के जितना मर्द को जायज है कि अपनी सदर को ढांप ले, सारे कपड़े फाड़ दिए, सुराखों को बंद किया। और एक वो मौका आया गज़वा तबूक के मौका पर। अल्लाहु अकबर। हुजूर फरमाते हैं कि जंग है, माल चाहिए। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन दिनों में कुछ हालात इतने अच्छे नहीं थे, हालांकि बहुत बड़े ताजर थे, इतना माल नहीं था उन दिनों में। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बड़ी देर से लगे थे कि मैं अबू बकर सिद्दीक से नेकियों में आगे चले जाऊं, कोई ऐसा मौका आए कि मैं नेकियों में आगे चला जाऊं। मैं हदीस मुबारका यहाँ है, वो आसमान के सितारों के बराबर कितनी किसकी नेकी है, मैं नहीं सुनाऊंगा। मैंने रात को जो खत्मे पाक में सुनाई है, सराश बोलेगा कि ये हमने सुन ली है, मैं दूसरी सुनाता। हर वक्त ये नियत थी कि मैं आगे जाऊं, मैं आगे जाऊं अबू बकर सिद्दीक से। अल्लाह अकबर। हजरत उस्मान गनी ने, हुजूर ने ऐलान किया जंग के लिए माल चाहिए। 10,000 दिनार उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर की खिदमत में पेश किए। 10,000 दिनार। राशन ऊंट, राशन के लिए थैले और थैलों को बंद करने के लिए धागा भी हजरत उस्मान गनी ने खरीद के दिया। ये ना हो कि किसी चीज में कोई कमी ना रह जाए। 10,000 दिनार, ऊंट, राशन का सामान के लिए थैलों को बंद करने के लिए धागा भी हजरत उस्मान गनी ने खरीदा। 300 दिनार हुजूर की झोली में रखे।
حضور ان دیناروں کو اس طرح الٹا پلٹا رہے ہیں، اس طرح، اور یہ ساتھ فرما رہے ہیں کہ عثمان آج کے بعد اگر تو کوئی نیکی بھی نہ کرے تو اللہ نے تیرے نام کے اوپر جنت لکھ دی ہے۔ یہ عثمان غنی کا مقام ہے۔ تھوڑی دیر گزری، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، اپنی پراپرٹی کا آدھا حصہ، کل جائیداد کو تولا ماپا، اپنی آدھی پراپرٹی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کر دی۔ حضور نے فرمایا مجھے جنگ کے لیے مال چاہیے، اور بہت بڑا کام کیا کہ کسی کے پاس کل مال ہو اور اس میں سے آدھا مال اللہ کے راستے میں ایک ہی ٹائم پہ خرچ کر دیں۔ بہت بڑے دل اور گردے کی بات ہے، بہت بڑی بات ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی اپنی بساط کے مطابق جو اس وقت حالات تھے حضور کی خدمت میں کچھ لے آئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ دونوں نے اپنی اپنی پراپرٹی میرے سامنے رکھ دی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں سوال ہی پوچھا، جس سوال کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا حضور نے سوال بدلا اور یہ فرمایا کہ عمر ما ترکت لأہلک، اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آئے، گھر میں اور کیا رہ گیا تمہارے پاس؟ سوال ہی بنتا نہیں تھا نا۔ میں اس کو سمجھانے کے لیے آپ کو یہ سمجھاتا ہوں، سوال کرتا ہوں کہ ایک بندہ مجھے مسجد کے لیے ₹1,00,000 دیتا ہے تو میں تو اسے یہی کہوں گا جزاک اللہ، اللہ تمہیں جزا دے، مہربانی ہے، اسی طرح مسجد کی خدمت کرتے رہا کرو۔ میں اگر اسے یہ بولوں کہ ₹1,00,000 دیا ہے باقی کتنے نہیں کھول بھی واپس کر دوں، اس وجہ سے نیت خراب ہے۔ ایسے کوئی سوال بنتا نہیں نا کہ مجھے کوئی ₹1,00,000 مسجد کے لیے دے یا درس کے لیے دے تو میں اسے یہ بولوں باقی کتنے نہیں رہ گئے، ₹1,00,000 دے دیتا۔ تو یہاں سوال بنتا نہیں تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی پراپرٹی اور عمر فاروق نے ساری جائیداد کا کل جائیداد کا آدھا حصہ حضور کے پاس دیا۔ حضور نے عمر سے پوچھا اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آ رہے ہو، باقی کتنا بچا ہے؟ تو کہتے ہیں یا رسول اللہ میں نے ساری اپنی اکاؤنٹنگ کی، کاؤنٹ کیا مال، جتنا مال تھا اس کا آدھا حصہ میں نے حضور آپ کی بارگاہ میں پیش کر دیا اور آدھا گھر والوں کے لیے چھوڑ کے آیا۔ ابوبکر صدیق سے پوچھا کہ اے صدیق تو کیا لے کے آیا ہے اور گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کے آیا ہے، باقی کیا بچا؟ حضرت ابوبکر صدیق نے عرض کی یا رسول اللہ گھر میں جو کچھ تھا میں نے تن کے کپڑے بھی اتار کے آپ کی بارگاہ میں پیش کر دیے، کپڑے بھی اتار کے پیش کر دیے۔ سوال یہ ہے کہ باقی وہ کپڑے پھر پہنے کون سے تھے؟ ڈاٹ کی بوری کا لباس، اللہ اکبر، بوری کا لباس کانٹوں سے سی کر ابوبکر صدیق نے پہن کر حضور کی بارگاہ میں پیش ہوئے، اور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جو کہہ رہے تھے کہ میری نیکیاں بڑھ جائیں، میری نیکیاں بڑھ جائیں، اٹھ کے کہتے ہیں کہ قیامت تک ابوبکر صدیق سے نیکیوں سے کوئی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ تو اسی ٹائم آسمان سے فرشتہ آیا، وہ بھی فرشتوں کا سردار آیا، اور اس فرشتوں کے سردار نے حضور کو آگے یہ بتایا کہ یا رسول اللہ جس طرح آپ کے یار نے بوری کا لباس پہنا ہے نا، اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے آسمان کے سارے فرشتوں کو بولا کہ ابوبکر صدیق جیسا لباس پہنا۔ اللہ اکبر۔ اور ساری دنیا اللہ کو راضی کرنے میں لگی ہے، کوئی مسجد بنا رہا ہے، کوئی درس بنا رہا ہے، کوئی دین کی کفالت کر رہا ہے، کوئی بچیوں کی شادی کر رہا ہے، کوئی روزے رکھ رہا ہے، نمازیں پڑھ رہے ہیں۔ کیا مقصد ہے؟ سب نے بول رہے ہیں اللہ راضی ہو جائے۔ کیا مقصد ہے؟ اونچا بولے کیا مقصد ہے؟ دعا ہے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ ایسے ہی ہے نا، ہر ایک کا مقصد ہے اللہ راضی ہو جائے
बासिद्दीक तेरे मुकाम पे कुर्बान जाऊं। इकबाल तेरी जबान में बोला कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। फरिश्ता आके कहता है कि या रसूल अल्लाह सिद्दीक से पूछे। अल्लाह कह रहा है कि सिद्दीक क्या तुम अल्लाह से राजी है? हाय हाय हाय। और सारी दुनिया ये लगी है कि अल्लाह तू राजी हो जाए। अल्लाह फरमाता है कि सिद्दीक तो अल्लाह से राजी है। इकबाल कहते हैं खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। ऐसा मुकाम भी आता है तो आपकी लाइफ में कि अल्लाह बंदे से पूछता है कि तू मुझसे राजी है। लेकिन उसके लिए अबू बकर सिद्दीक का किरदार अपनाना पड़ेगा, अबू बकर सिद्दीक की सीरत अपनाना पड़ेगी। कपड़े भी उतार के दे दिए। दूसरा मौका आया, मेरे पास 5 मिनट है, 5 से 6 मिनट है। दूसरा मौका जब आया, अल्लाह अकबर, जो आया करीमा मैंने पढ़ी है, एक मौका आया तो कपड़े भी उतार के दिए। गारे सौर का मौका आया तो कपड़े फाड़ के गार के अंदर रख दिए। एक मौके पे कपड़े दे दिए उतार के, एक मौके पे कपड़े अपने उतार के फाड़ फाड़ के गार में दे दिए। तो सुने, मैंने इससे पहले मैंने जब कुछ किताबें पढ़ी तो उसमें मैं हर दफा यही पढ़ता था किताबों में कि गार के आगे ना वो मकड़ी ने जाला बुना था। ये सुना है। एक मैंने कुछ किताबों का मुताला किया तो नई चीज मुझे मिली, वो ये कि मैंने पढ़ा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक कबूतरी को बोला कि इस गार के मुंह के आगे घोंसला बना के अंडे दे दो। मकड़ी को तो बोला ना जाला तान लो, मकड़ी को ये हुक्म दिया कि जाला तान लो, और एक कबूतरी को बोला कि तुम ऐसा करो कि इसके आगे जल्दी से घोंसला बना के अंडे दे दो, ताकि गार तक करीब आने वाले जब ये समझे कि गार के अंदर कोई है कि नहीं है, जब करीब आए घोंसला देख के, अंडे देख के, जाला देख के पीछे मुड़ जाए, उन्हें पता हो कि अगर कोई गुजरा हो तो फिर ये जाला और ये अंडे टूटने चाहिए। ये अल्लाह ताला की हिकमत थी, क्योंकि कोई गुजरेगा तो फिर तो घोंसला टूटेगा ना। उसके गार के मुंह के आगे क्या किया, कबूतरी ने घोंसला बना के अंडे दे दिए। अल्लाह अकबर। आपको पता है कि मदीना शरीफ में ये जो कबूतर हैं वो कहां से आए हैं, किसकी नस्ल है, किसने पाले हैं? किसकी नस्ल है मदीना शरीफ में, वो किसने पाले हैं कबूतर? अल्लाह अकबर। अल्लाह ने फरमाया कि ऐ कबूतरी, तूने मेरे यार की गुलामी उस रात की, क़यामत तक तेरी नस्ल से आने वाले जितने कबूतर होंगे, मैं मदीने पे वो सारी की सारी तेरी नस्ल से ही उन कबूतरों की ड्यूटी लगा दूंगा कि मेरे नबी के रोजे की खिदमत किया। इसलिए नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, रहमत व शान मुस्तफा। इसलिए हुजूर की एक कबूतरी नौकरी करे, अल्लाह उसे ये मुकाम और मर्तबा देता है कि सारी जिंदगी उसकी नस्ल से मदीना शरीफ में कबूतर आते हैं, और जो कोई हुजूर का जाए, अल्लाह अकबर, अल्लाह उसे क्या क्या मुकाम देता है। अंदर चले गुजार के। अबू बकर सिद्दीक पहले गए, हुजूर को निशान ये सुनैनी इज़हुमा फिल गार, पहले गए ताकि कोई सांप कोई बिच्छू हो, तकलीफ हो तो अबू बकर कहते हैं मुझे हो, हुजूर को ना हो। सुराग थे, कपड़े फाड़े बंद किए, इतना सिर्फ कपड़े रहने दिए। एक मौका था कि कपड़े भी हुजूर की बारगाह में पेश कर दिए, गोरी का लिबास पहना। एक मौका आया कि कपड़े फाड़ के हुजूर की खिदमत में सुराखों को बांध कर इतना कपड़ा रहने दिया कि मर्द की जो है सतर ढांपी जा सके। इंसान की फितरत है कि जब उसे सुई चुभे, कांटा चुभे, तकलीफ हो तो फौरन उस जगह से हाथ पांव पीछे कर लेता है। मिसाल है कि आग है, आप अपने हाथों को गर्म कर रहे हैं तो जरा नजदीक करेंगे, सेक ज्यादा होगा तो फौरन क्या करेंगे, पीछे करेंगे। इंसान की फितरत है ना। अबू बकर एक सुराख रह गया है, अपनी एड़ी रखी है,
ایک سوراخ رہ گیا، اپنی ایڑی رکھی ہے، سانپ نے ڈسا ہے، انسان کی فطرت ہے کہ تکلیف ہو، اپنے ہاتھ اور پاؤں کو پیچھے کرتا ہے کہ کانٹا ہی جائے۔ صدقے جاؤں، ابو بکر صدیق کے عشق نے ابو بکر صدیق کی فطرت بدل دی۔ جتنی تکلیف ہو رہی تھی، فطرت یہ ہے کہ پیچھے ہو جائیں، جتنا ڈستا تھا ابو بکر صدیق پاؤں اتنا دباتا جاتا۔ کیوں دباتا تھا؟ حضور کے عشق نے ابو بکر صدیق کی فطرت ہی بدل دی، فطرت ہی بدل گئی عشق مصطفیٰ، دباتے جاتے تھے۔ تکلیف ہوئی، آنسو جاری ہوئے، آنسو گرے حضور کے چہرے پہ۔ حضور فرماتے ہیں کیا ہوا؟ سانپ نے ڈس لیا یا رسول اللہ، سخت پیاس لگی ہے، سخت پیاس لگی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر غار کی پچھلی جانب جاؤ، وہاں سے پانی پی لو۔ اللہ اکبر، غار کی پچھلی جانب جاؤ، وہاں سے پانی پی لو۔ یہ کہہ سکتے تھے یا رسول اللہ میں پہلے آیا ہوں، میں نے ساری غار کو اپنے ہاتھوں سے صاف کیا ہے، یا رسول اللہ پانی تو ہے نہیں، میں کہاں سے جا کے پیوں؟ لیکن اتنا ایمان تھا کہ اللہ کے رسول نے کہہ دیا کہ غار کے پچھلی جانب جا کے صدیق پانی پی لو، کیونکہ وہاں پانی نہ تھا۔ ابو بکر صدیق کا ایمان اور یہ عقیدہ تھا کہ حضور نے فرما دیا اللہ اپنی تقدیر تو بدل دے گا لیکن مصطفیٰ کی تقدیر نہیں بدلے گا، پانی ملے گا۔ خود صاف کیا، کہہ سکتے تھے پانی ہے ہی نہیں، میں کہاں سے پیوں، کہاں سے پیوں؟ یہ ہے پانی پیوں۔ اللہ اکبر، پانی بھی پیا، واپس آئے نہ جب حضرت ابو بکر صدیق نے، حالانکہ ختم ہو گیا تھا یہاں معاملہ، پانی پیا بس پیاس ختم۔ حضور فرماتے ہیں پانی کیسا تھا؟ اللہ اکبر، پانی کہتے ہیں یا رسول اللہ ملکوں پھرا ہوں، مکے کا بہت بڑا تاجر تھا، میں نے شام کی سیر کی، میں نے یمن کی سیر کی، میں نے ملکوں پانی پیا، لیکن آقا آج تک میں نے ایسا پانی کبھی پیا ہی نہیں اس طرح کا پانی غار سے پانی مل گیا ہے۔ میں جانتے ہوں پانی کہاں سے آیا تھا؟ اللہ اکبر، واللہ عالم برسولہ، یا رسول اللہ مجھے کیا پتا، اللہ اور اس کا رسول جانتا ہے یہ پانی کہاں سے آیا، میں نہیں جانتا۔ میرے نبی نے فرمایا کہ جب تو نے میرے کہنے پر اس کے باوجود تجھے یہ پتا تھا پانی کوئی نہیں، میری بات پہ یقین کر کے تو غار کے پچھلی جانب گیا پانی پینے، اللہ نے اس خلوص کو دیکھتے ہوئے فرشتوں کے سردار کو کہا کہ جبریل جاؤ، ابو بکر صدیق کا پیار دیکھو، جنت کی ایک جو نہر ہے وہ غار سور کے ساتھ اس کا کنیکشن کر دو تاکہ میرے یار کا یار جب آئے تو اسے جنت کا پانی مل جائے۔ یہ مقام و مرتبہ، یہ پیار تھا، حضور سے محبت تھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح کا خلوص اور پیار ایسی محبت، ایسا کردار عطا فرمائے۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔ جزاک